پروگرام ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو. آصف باجوہ صاحب نے مجھے جوائن کیا ہے جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے. آصف باجوہ صاحب, پیناما کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. آج بھی حسب معمول پیناما لیگز کی سماعت ہوئی سپریم کورٹ میں, جس کے باہر سیاستدانوں کی جانب سے مقدمہ لڑا گیا. سینئر رہنما ہے مسلم لیگ نون کے طلال چودھری صاحب, جن کی جانب سے نازیبہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب کے لیے. کیا سمجھتے ہیں, کیا ایک سینئر سیاستدان کو یہ شوبھا دیتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کا بہت شکریہ جی. یہ بات بالکل درست ہے کہ کسی بھی ایک شخص کو دوسرے شخص کے خلاف نازیبہ الفاظ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے, اور اسپیشلی جب ہم کسی ایسے کیس کے متعلق جو کسی عدالت میں زیر سماعت ہو, سب جوڈس ہو, اس کے متعلق کمنٹ کرتے وقت تو ہمیں الفاظ کا چناؤ میں بہت ہی خیال رکھنا چاہیے. لیکن میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ کہوں گا کہ پہل ہمیشہ پی ٹی اے کے لوگ کرتے ہیں اور مجبوراً پی ایم ایل این کے لوگوں کو ان کا جواب دینا پڑتا ہے. سپریم کورٹ کے باہر قطعی طور پہ ایک عدالت لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ اس سے اختلاف کیا ہے, اور ہمیشہ ان کی جس طرح کی وہ اپنی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں, ہمیں بے امر مجبوری ان کا جواب دینا پڑتا ہے رد عمل کے طور پہ. کبھی بھی پی ایم ایل این نے وہاں پہ شروع نہیں کی سٹیٹمنٹ دینی, سب سے پہلے پی ٹی اے کے لوگ دیتے ہیں. لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آج پاکستان میں ایم کے ایم کے قائد کے خطاب پہ پابندی لگائی جا چکی ہے, آنریبل کورٹ نے لگائی, اور لوگوں نے سکھ اور چین کا سانس لیا, میں سمجھتا ہوں جس طرح سے یہ ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ شاید اگر ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو شاید آنریبل کورٹ کو, آنریبل جج صاحبان کو پابندی لگانا پڑے گی کہ جو چیز عدالت میں دیر سماعت ہے اس پہ آپ کمنٹ نہ کیجئے. اور اسی وجہ سے آج جتنے حالات خراب ہو رہے ہیں, پہلے تو صرف میڈیا کے باہر اس طرح ہوا, سوری کورٹ کے باہر ہوا, لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پارلیمنٹ کے اندر کیا ہوا, کیا ہم نئی روایتیں ڈالنے جا رہے ہیں. پارلیمنٹ کے اندر کی ڈسکشن کو بھی ہم آگے لے کر چلیں گے, لیکن آصف میر صاحب آپ کی طرف بڑھتی ہوں. آپ نے گفتگو سنی آصف باجوہ صاحب کی, انہوں نے کہا کہ پہل پی ٹی آئی کرتی ہے, کیا جواب دیں گے آپ؟ میں باجوہ صاحب کو صرف یاد کرواؤں گا کہ آج اگر انہوں نے بیان سنے ہیں نا, تو مجھے یہ بتا دیں اگر ہم پہل کرتے ہیں تو ہم نے تو کہیں آج تک جو ہے نہ دیکھیں عائشہ احد والی کو بات کی, نہ ہم نے جو ہے کوئی ہنی برج والی بات کی, نہ ہم نے جو ہے وہ لندن والے جو قصے ہیں ان کی کوئی حمزہ شہباز کی بات کی, نہ ہم نے جو ہے میاں نواز شریف کے وہ جو 1980 والے قصے تھے جس پہ ایک فنکارہ جو ہے ان کی زندگی کا تباہ ہوئی, نہ ہم نے وہ بات کی. لیکن انہوں نے آج جو ہے باہر کھڑے ہو کے ان کی اولاد کے بارے میں خان صاحب کی, جو کہ الحمدللہ مسلمان بچے ہیں اور وہ اپنی والدہ کے ساتھ رہ رہے ہیں, وہ کہیں اور نہیں ہیں. ان کے بچے جو ہیں وہ یہاں پہ پیدا ہوئے, یہاں سے انہوں نے کمایا, یہاں سے پیسہ لوٹا, وہاں پہ لے کے گئے, اور آخر کار کیا کیا کہ پاکستان کی نیشنلٹی چھوڑ کے دوسرے ممالک کی نیشنلٹی لے کے بیٹھ گئے. ہم نے تو ایسا کوئی کام نہیں کیا. یہاں ہم نے اس طرح کی پہل کی ہوتی تو یہ بات کر لیتے کہ جی آپ نے کی تھی تو ہم نے کر دی. ہم نے ہماری طرف سے تو ایسی کوئی بات نہیں آئی کہ کسی قسم کا کوئی الزام ہم نے نہیں لگایا, نہ ان کی کسی اولاد پہ لگایا, نہ کسی. ہم تو بات کر رہے ہیں کرپشن کی, کہ جو پیسہ آپ پاکستان سے لے گئے ہو مہربانی کر کے, وہ پاکستانی غریب عوام جو ہے اس کے خون پسینے کی کمائی ہے, اس کے ٹیکسوں کا پیسہ ہے, جو آپ ہر جو ہے نا چیز کے اندر ان سے جو ہے بھاری برکم ٹیکس لے رہے ہو, یہ وہ پیسہ ہے, اس کو واپس کیا جائے. آپ کے پاس تھا کیا 1900؟ آصف باجوہ صاحب کیا کہیں گے آپ؟ پی ٹی آئی کو کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی میچور جماعت ہے, مسلم لیگ نون تو بڑی میچور جماعت ہے, آپ کی جانب سے میچورٹی یہاں پر کیوں شو نہیں کی جا رہی, جبکہ ججز کی جانب سے بارہا یہ ریمارکس آ چکے ہیں کہ باہر جا کر اس کیس کو ڈسکس نہ کیا جائے, ایک اور عدالت نہ لگائی جائے؟ دیکھیں جی, میچورٹی کی بات میں نے اس سے پہلے بھی کی کہ ہمیں تو جواب دینا پڑتا ہے, اور جس طرح انہوں نے دیکھیں پہلے یہ جب سڑکوں پہ آئے تو انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ میں اس کیس کو لے کے جا رہے ہیں, ہم یہ جی پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ جواب دیں. اب پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ پیش ہوئے ہیں, اور یہ بقول ان کے یہ کہتے ہیں تلاشی ہو رہی ہے, پرائم منسٹر صاحب کی تلاشی ہو رہی ہے, باوجود اس چیز کے کہ ان کا نام پاناما پیپرز میں نہیں ہے, اور آج تک یہ ثابت نہیں کر سکے کہ ان کا نام پاناما پیپرز میں ہے. یہ بالکل روز روشن کی طرح وہاں یہاں ہے کہ ان کا نام پاناما پیپرز میں نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود وہ وہاں پہ حاضر ہوئے اور بقول ان کے انہوں نے تلاشی دینا شروع کر دی. اب یہ پھر گئے پارلیمنٹ میں, اور شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ جی پرائم منسٹر صاحب پارلیمنٹ میں آ کے سٹیٹمنٹ دیں. بھائی پہلے دو دفعہ پارلیمنٹ میں بھی آ گئے, اب
कोर्ट में भी पेंडिंग है, सब जुडिस है, अब फिर नई एक इनकी आ गई कि जी अब दोबारा ये पार्लियामेंट में, इनकी तसल्ली किस तरह होगी, किस तरह ये चाहते हैं। इससे पहले इन्होंने कहा जी हमने ट्रकों के हिसाब से वहां पे सबूत दिए हैं जो जुडिशियल कमीशन बना इलेक्शन के मुतालिक, तो इनके वो सबूत कहां गए। इसी तरीके से जब ये सुप्रीम कोर्ट में कार्रवाई चल रही है तो ये जज साहबान फादल जज साहबान ने कोर्ट में कहा कि भाई आप वहां जाके ट्रायल करते हो, मीडिया के बाहर जाके बातें करते हो, केस साबित करते हो, अदालत में प्रूफ दो, अदालत में केस साबित करो, लेकिन ये अपना केस वहां पे साबित नहीं कर सके। और ये सिर्फ अपने आप को ये देखें, आज ये कभी कसूर में जलसा करते हैं, कभी किसी दूसरे शहर में करते हैं, कोई ऐसी जरूरत नहीं, लेकिन ये सिर्फ अपना ये एक प्रेशर बिल्डअप करना चाहते हैं, ये अदालतों के ऊपर एक प्रेशर बिल्डअप करना चाहते हैं। अदालत और लगा करेगी सबा मसला यहाँ पे। मैं छोटी सी एक अर्ज करूँ, ये कह रहे हैं जी शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनको कहा है कि पार्लियामेंट में आए, तो क्या ये गलत कहा है? वो पार्लियामेंट के रुकन नहीं है। अगर एक चीज अदालत में चल रही है, वहां पे उनके वकील पेश हो रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, तो पार्लियामेंट में कौन आएगा? पार्लियामेंट में आना तो ये कहीं समझते हैं, छोटे मियां बड़े मियां दोनों ही जो है पार्लियामेंट में तो आते नहीं है। मिनिस्टर साहब, यहाँ पर पीपल्स पार्टी की जाने से देखा गया है कि मेजोरिटी का मुजाहरा किया गया है, कोई रिमार्क्स नहीं दिए जा रहे, कोई मौका सामने नहीं आ रहा पैनामा के हवाले से, क्या फैसले का इंतजार किया जा रहा है? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकफ बड़ा वाजे है पनामा के बारे में। मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ और मैं अब भी कहता हूँ कि हमने समझा कि ये कानून साजी के जरिए इस मसले को हमेशा के लिए हल होना चाहिए। देखिए, सियासतदानों का एहतसाब के लिए खुद अगर सियासतदान एक मोतबर इदारा नहीं बनाएंगे और पार्लियामेंट के जरिए ऐसा इदारा वजूद में नहीं आएगा तो फिर इसी तरह जूतों में दाल बटेगी जैसे आजकल बटती है। और पाकिस्तान का सबसे मोतबर इदारा पार्लियामान भी हमेशा कटहरे के अंदर खड़ा रहेगा और उसका लीडर ऑफ द हाउस जो भी होगा वो कटहरे के अंदर खड़ा रहेगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यही तो समझाना चाहती थी और यही समझाती आ रही है। देखिए, आज तक आपने देखा जो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी अगर दो तरफ से नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल हो तो क्या वहां पे खामोशी ही हिकमत नहीं है? हम हिकमत का मुजाहरा करते हैं हमेशा, हम दानिशमंदी का मुजाहरा करते हैं, हम दोनों जमातों को समझाते हैं। देखें, कहीं ना कहीं आज मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं, आप एक शेख रशीद साहब से अंदाजा लगाएं, कभी 80 और 90 की दहाई में मियां साहब के मेन स्पीकर हुआ करते थे शेख रशीद साहब, जिन्होंने बदतमीजी का मेन मेरे ख्याल से PhD की हुई है और हमेशा बदतमीजी के अंदर और नाजेबा अल्फाज के अंदर उनकी मिसाल पाकिस्तान में कम कम ही आपको मिलेगी। तो उस वक्त मियां साहब जेरे लब मुस्कुराया करते थे उनकी तकारीर करवा के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के बारे में। लेकिन मुकाफाते अमल देखें कि आज वही शेख रशीद मियां साहब और मियां साहब के खानदान के बारे में कितनी बदजुबानी कर रहे हैं, किस तरह के, तो ये मुकाफाते अमल होता है। और आज खान साहब जेरे लब मुस्कुराते हैं तो फिर वक्त वो भी आ जाएगा कि कभी वो खान साहब के बारे में भी इसी किस्म की गुफ्तगू फरमाएंगे। तो हम तो ये कहते हैं कि ना तो ऐसी जुबानों को दराज करना चाहिए, ना इन्हें ऐसा मौका देना चाहिए। हमने और मुस्लिम लीग ने लेट सीखा, लेकिन बहरहाल सीखा। हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर फैसला किया कि हमने ऐसी गुफ्तगू नहीं करनी, लेकिन पिछले दौर में मियाँ शहबाज शरीफ हों या चौधरी निसार हों, सिर्फ एक्सेप्शन रही मियाँ नवाज शरीफ की, इन लोगों ने जुबानें बड़ी दराज इस्तेमाल की, लेकिन बाद में मियाँ शहबाज शरीफ ने माफी भी मांगी कि मैंने गलत जुबान बदजुबानी की थी, मैं माफी चाहता हूं। तो उन्होंने कुछ तो सीखा, लेकिन आज फिर एक ये जो बुनियाद रखी जा रही है और अपोजिशन जमात के होते हुए मैं अगर ये बात ना करूं तो ये नाइंसाफी होगी कि इमरान खान साहब को भी वो किसी की क़यादत के बारे में गुफ्तगू करते हुए कभी भी एहतियात का काम नहीं लेते हैं। वो हमेशा इस किस्म की गुफ्तगू फरमाते हैं कि जो शर्म आती है किसी को सुनते हुए भी। तो हम ये समझते हैं कि सबको अपने अपने गिरेबानों में झांकना चाहिए, अगर कोई चाहता है कि उसकी इज्जत की जाए तो ये लाजम है कि वो भी किसी की इज्जत करे। ये दो तरफा मामला होता है। और आज देखें, अभी बातें हुई नेशनलिटी की, दोनों बच्चों की, मियां साहब के बच्चे भी नेशनलिटी पाकिस्तान की नहीं रखते और इमरान खान साहब के बच्चे भी नेशनलिटी पाकिस्तान की नहीं रखते। तो कितनी बदकिस्मती है कि आप पाकिस्तान के बच्चों का मुस्तकबिल संवारने के दावेदार हों और आपके अपने बच्चे पाकिस्तान में रहना पसंद ना करते हों। तो आए आज फैसला कर लें हम तमाम पोलिटिकल पार्टीज कि ऐसा कोई शख्स जिसके बच्चे पाकिस्तान की शहरियत रखना पसंद ना करें, पाकिस्तान में रहना पसंद ना करें, तो उसे पाकिस्तान के अंदर सियासत का कोई हक ना हो। और दूसरी बात यह कि आए हम पार्लियामेंट के अंदर बैठ के खुदारा एक दूसरे की पगड़ियां चौकों के अंदर उछालना बंद करें, एक
احتسابی ادارے کی معتبر احتسابی ادارے کی ضرورت ہے اور ہم آخری فکرے میں بات ختم کروں گا آخری فکرے میں سبا کی بات ختم کروں گا مجھے میں ایک بات ختم مجھے بات کر لیں دے پھر آپ کیجئے جو خان صاحب کے بچے ہیں ان کی والدہ جو ہیں وہ برٹش ہیں وہ اپنی والدہ کے پاس رہ رہے ہیں وہ خان صاحب کے بچے ہیں مجھے صرف اتنا یہ بتا دے رہا میرے اعتراض نہیں کر رہا پاکستانی تھی بے نظیر بھٹو تو پاکستانی تھی نا ان کے بچے جو ماشاءاللہ اس وقت جوان ہو گئے ہیں ان کی پوری زندگی کو ان کی چھان کے دیکھ لینا نیشنلٹی تو ان کی پاکستانی ہے ہر بات پہ وجہ تو یہ ہے میری بات نہیں ہے مجھے سبا ایک سیکنڈ اب بات سنیں جی آپ بات سنیں نہ آپ کی پرابلم یہ ہے نہ بیٹا رہنا پسند کرتا ہے نہ بیٹیاں رہنا پسند کرتا ہے اب میری بات اگر سنیں ساری عمر ان کی برطانیہ مجھے موقع دیں مجھے موقع دیں جی ہم اگر ان کے بچے گئے ہیں نا تو وہ آمریت کے دور میں گئے ہیں اس کے بعد ہمیشہ ادھر رہے ہیں تمام بچوں نے اپنا سکول یہیں سے سٹارٹ کیا ان کی پیدائش یہی ہے اور اگر کسی کو نظر نہیں آتا کہ پیپلز پارٹی والے کدھر دفن ہونا اور کدھر رہنا پسند کرتے ہیں تو یہ پھر آپ کی مرضی ہے دوسرا نیشنلٹی کس کی کہاں کی ہے وہ خان صاحب کے بچے ہیں بھائی انہیں پاکستان میں رہنا چاہیے ماں چھوڑے کہیں کی بھی ہو وہ پاکستان کے ہیں ہم بھی انہیں سمجھتے ہیں کہ وہ خان صاحب کے بچے ہیں بھائی بات تو سنیں کوئی قانون نہیں کوئی قانون ماں کے پاس نہیں ہوتے بچے ماں کے پاس ہوتا ہے مجھے نہ پڑھائیں قانون میری بات سنیں ارے وہ اب بڑے ہو چکے ہیں وہ بچے نہیں ہیں وہ اب بڑے ہو چکے ہیں انہیں رائٹ ہے وہ جا اور برطانیہ کے قانون کے تحت ایک سیکنڈ صبا صاحبہ برطانیہ کے قانون کے تحت شادی نہیں کی تھی عمران خان نے پاکستان کے قانون کے تحت ان کا نکاح رجسٹر ہوا تھا بچے برطانیہ کے قانون کے تحت نہیں ہیں پاکستان کے قانون کے تحت ہیں ایسے فضول فضول قسم کی باتیں کہ یہی تو آپ کی پرابلم ہے کہ آپ نے سچی بات سننی نہیں وہ کوئی بھی کرے یہ آپ کا سب سے بڑا المیہ ہے ارے بھائی ہوش مندی سے کسی کی سنیں کسی کو ساتھ لے کے چلنا سیکھے اور اپنی اصلاح کرنا سیکھے یہ نہیں کہ سب کو برا کہنے سے آپ اچھے نہیں ہوں گے آپ جو ہیں آپ وہی رہیں گے فوری طور پر جوابی وار کرتا ہے آصف باجوہ صاحب پارلیمنٹ کے اجلاس کے حوالے سے ہم بات کریں گے پارلیمنٹ کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں اکثر تاثر یہ پائے جا رہا ہے کہ اسپیکر ایاز صادق صاحب کو تمام تر صورتحال کو کنٹرول کرنا چاہیے تھا اور نون لیگ والوں کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا کس کی غلطی دیکھتے ہیں دیکھیں جس طریقے سے آپ نے کہا کہ واقعی یہ جو ہمارے سپیکر صاحب ہیں ان کی ذمہ داری ہے لیکن سپیکر صاحب تو اپنی سیٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں وہ کہیں اٹھ کے جا کے کسی کے منہ پہ ہاتھ تو نہیں رکھ سکتے انہوں نے وہاں سے ہی ریکویسٹ کرنی ہوتی ہے اور بڑے اچھے انداز سے وہ ریکویسٹ کرتے رہے لیکن جب یہ یہ آپ کے ذہن میں بات ہونی چاہیے کہ پی ٹی آئی کے فاضل رکن جو ہیں شاہ محمود قریشی صاحب وہ باتیں کر رہے تھے وہ اسپیچ دے رہے تھے اور ان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا نعرے لگانے شروع کر دیے پی ٹی آئی کے رکان نے اور ہماری طرف سے پی ایم ایل این کے ایک رکن گئے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ جو مرضی تمیز سے بات کریں لیکن یہ نعرے بازی نہ کریں اور کسی کی ذاتیات کی بات نہ کریں لیکن اس کے باوجود شاہ محمود قریشی صاحب نے گلیوں میں چوکوں پہ تھڑے پہ ریڑی پہ کھڑے ہو کے جو لوگ نعرے لگاتے ہیں اس طرح کے گھٹیا ترین الفاظ استعمال کیے اور اس طرح کے نعرے بازی شروع ہوئی اور دونوں طرف سے اشتعال آ گیا اور وہاں بھی انہوں نے جنہوں نے ذکر کیا کہ ایک جو ون سیٹر ہیں ایک ہوتی ہے نا کوئی فلائنگ کوچ ہوتی ہے 72 سیٹر کوئی 40 سیٹر کوئی 20 سیٹر کوئی ٹیوٹا یس 10 سیٹر ہوتی ہے ایک ہماری اسمبلی میں ایسا بدنصیب شخص ہے جن کا نام شیخ رشید صاحب ہے انہوں نے ایک پارٹی لانچ کی اور اس میں ایسے بدنصیب ہیں کہ پورے پاکستان میں کسی شخص نے ان کو جوائن نہیں کیا وہ ون سیٹر ہیں اور وہ بھی کسی کی عطا کی ہوئی پی ٹی آئی کے انہوں نے ان سے ریکویسٹ کی پی ٹی آئی کا وہاں پہ ان کا کینڈیڈیٹ نہ دیا گیا اور شیخ رشید صاحب جو ہے وہ مرتے بچتے وہاں سے جیت گئے لیکن وہ اتنا شور ڈالتے ہیں اتنی طوفان بدتمیزی ان میں تو جرت نہیں ہے کہ جس طرح ہم تین بھائی یہاں پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کی بات کا جواب دیتے ہیں وہ کسی ٹاک شو میں دوسرے کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتے کیونکہ ان کے پاس کسی کی بات کا جواب نہیں ہوتا وہ اکیلے جاتے ہیں سولو فلائٹ کرتے ہیں اور یہ ایک ایسے لیڈرشپ عمران خان صاحب جو کہتے تھے میں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے سنا کانوں سے انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان جیسی کامیابی نہ عطا کرے میں تو ایسے شخص کو اپنا چپڑاسی بھی نہ رکھوں لیکن آج وہ ان کی جو کانا پھوسی ہے ان کی جو ایئر پودنگ ہے ان کی وجہ سے عمران خان صاحب اپنا اور جو پارلیمنٹ کا تقدس ہے اس کو بھی پامال کرنے جا رہے ہیں میری گزارش یہ ہے دونوں فریقین سے کہ اب بھی چلیں اس طرح کے معاملات پوری دنیا کی تاریخ بڑی پڑی ہے اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں لیکن ایسے معاملات کو ایسی حرکات کو کسی بھی قوم نے
کسی بھی پبلک نے آج تک اپریشیئٹ نہیں کیا لوگ اس باتوں کو ہمیشہ سے ہی اس طرح کے ایکٹ کو لیکن آصف باجوا صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ حکومت کو تھوڑا سا ملک کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا وہاں پر دیکھیں جب اگر آپ بدتمیزی کریں گے کسی کی لیڈرشپ کی ذاتیات پہ حملے کریں گے اور جس طرح یہ کر رہے تھے اتنا یہ قابل برداشت نہیں ہے یہ قابل برداشت نہیں ہوتا میڈم یہ بڑی زیادتی والی بات ہی جس قسم کے انہوں نے نعرے لگائے ایک چیز پینڈنگ ہے سب جوڈس ہے کورٹ میں تو اس کا انتظار کرو جو اگر کوئی گناہ گار ہوگا کوئی اگر کسی کے کسی کو کوئی ٹھیک ہے سر آپ کا موقف آ گیا آپ کی طرف بڑھتی ہوں آصف میر صاحب آپ کیا کہتے ہیں آپ نے بھی گفتگو سنی آصف باجوا صاحب کی آپ کیا کہتے ہیں کہ اصل غلطی کس کی تھی پارلیمنٹ کے اجلاس میں کون ریسپانسبل ہے دیکھیں مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ اگر ہم جو بھی بات کریں گے میرے دوست جو ہے اس کو ڈنائی کر دیں گے ٹھیک ہے وہاں پہ شاہ محمود قریشی ان کی ایک عادت ہے وہ بڑے پیار سے بڑے تحمل سے بات کرتے ہیں اور وہ الفاظ کا چناؤ بڑے اچھے طریقے سے کرتے ہیں انہوں نے بڑے دھیمے لہجے میں اور بڑے آرام سے انہوں نے بات کی تھی کہ باہر جو ہے عوام جو ہے وہ نعرے لگا رہی ہے آپ کو چاہیے کہ آپ پارلیمنٹ میں آئیں پارلیمنٹ میں آ کے یہاں پہ بات کریں ہماری باتوں کا جواب دیں آپ کا وکیل جس طرح سپریم کورٹ میں بات کر رہا ہے وہ تو کر رہا ہے لیکن آپ کا کام جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی آنا ہے کیونکہ نہ تو میاں نواز شریف صاحب جاتے ہیں قومی اسمبلی میں اور نہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہے وہ صوبائی اسمبلی میں جاتے ہیں تو اسی چیز کو وہاں پہ اٹھایا گیا ہے اگر اب میں وہ جو سچی بات ہے وہ کروں گا تو میرے بھائی باجوا صاحب اسی وقت جو ہے نا اس کو ڈینائی کر دیں گے کہ وہاں پہ آگے بڑھنے والے جو تھے وہ کون تھے وہ ان کے وزیر تھے حکان عباسی صاحب انہوں نے جب آگے بڑھے ہیں جو ان کے منہ سے الفاظ نکلے ہیں اس چیز کے اوپر ہمارے کینڈیڈیٹ جو ہیں مراد سعید تھے اور دوسرے کینڈیڈیٹ جو انہوں نے غصہ اس لیے کیا کہ انہوں نے بہت ہی غلط قسم کے الفاظ چوز کیے تھے اور جب شہریار افریدی اس معاملے کو حل کرنے کے لیے درمیان میں آتے ہیں تو وہ آپ ہی کے لوگ تھے جنہوں نے ان کے منہ کے اوپر سب سے پہلے تھپڑ مارا ہے آپ نے ان کے خلاف کیا کاروائی کی سپیکر نے ان کے خلاف کیا کاروائی کی اب بھی تک کسی قسم کی کوئی کاروائی نہیں ہوئی اور باہر آ کے پھر وہی بدماشی لگائی جا رہی ہے کہ جی یہ معافی مانگے کیوں معافی مانگی جائے بدتمیزی آپ کے لوگ کر رہے ہیں ہاتھاپائی آپ کے لوگوں نے کی ہے ہاتھ آپ نے پہلے اٹھایا ہے ایک معزز پارلیمنٹرین جو ہے اس کے اوپر آپ ہاتھ اٹھا رہے ہیں اور اس کے بعد پھر دھڑلے سے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ معافی مانگے یہ حالات ہیں ان کے پارلیمنٹ کے اندر ٹھیک ہے جی باہر کی اگر آپ بات کر رہے ہیں باہر کھڑے ہو کے بھی یہی کام ہوتا ہے ہم نے کبھی کسی کو جو ہے گالی نہیں نکالی وہاں پہ ہم نے خود تجویز پیش کی تھی ابھی تھوڑے دن پہلے جو فواد چودھری نے آپ کے سامنے ٹیلی ویژن کے اوپر بات کی ہے کہ اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ جس سے جو ہے ماحول خراب ہو رہا ہے تو یا تو عدالت کو چاہیے کہ اس کو بین کر دے نہیں تو پھر جو آپ کا اجلاس ہو رہا ہے اس کا سپریم کورٹ کا جو اندر ہیئرنگ چل رہی ہے اس کو پھر آن لائن کر دے تاکہ پوری عوام کو پتہ چلے کہ یہاں پہ ہو کیا رہا ہے کون سچ بول رہا ہے کون جھوٹ بول رہا ہے کون ثبوت دے رہا ہے اور کس کے پاس ثبوت موجود نہیں ہے کس کے ثبوتوں کو ریفیوز کیا جا رہا ہے اور کس کی بات کو وہاں پہ جو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے یہ سارا کچھ مسئلہ حل ہو جائے اس کا ایک جملہ صرف سارا مسئلہ حل ہو جائے میڈم ایک صرف جملہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو دو بندے کھڑے ہیں ایک موقع صرف کہوں گا میری آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں اس اجلاس کی کارروائی کو پیپلز پارٹی کی جانب سے تو بچ بچاؤ کی کوشش کی گئی تھی دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی ان اداروں کی اگر کسی کو ماں کہا جائے جس نے پاکستان کے اندر ان اداروں کی بنیاد رکھی ہے پھر ان کے ارتقاء کے لیے بے بہا قربانیاں دی ہیں اور آج بھی ہم کہتے ہیں دیکھیں ہمارا رویہ وہی تھا جو پیپلز پارٹی کا روز اول سے رویہ رہا ہے اگر آپ 90s کے اندر اسمبلی کا حال دیکھیں تو میاں صاحب کے چھوٹے بھائی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے میاں عباس صاحب وہ ممبر ہوئے تھے تو وہ ٹھڈے مارتے ہوئے ہمارے منسٹرز کو اور بی بی پہ حملہ آور ہوئے تھے تو ہم نے وہ بھی دور دیکھے لیکن ہم نے تحمل کے ساتھ گزارا ہمیشہ ایک رویہ رہا پارلیمنٹ کے اندر پی ایم ایل این کا کہ وہ کبھی روٹیاں لے کے چوڑیاں لے کے یہ بل بورڈ قسم کی چیزیں یہ کیا کہتے ہیں پلے کارڈز لے کے آ جاتے تھے اور نعرے بازی کرتے تھے لیکن میں نے کہا کہ انہوں نے چلے سیکھا لیکن یہ جو اس دفعہ دونوں طرف کو سیکھنا چاہیے تھا اور سب سے بڑی ذمہ داری مجھے آخری فکر کہنا ہے سب سے بڑی ذمہ داری سپیکر نیشنل اسمبلی کی رہی ہے جو ہے وہ استعمال نہیں کرنی چاہیے ایک دوسرے کے بارے میں کوئی بات بھی کی جائے تو خیال رکھنا چاہیے کہ اس کی عزت نفس جو ہے وہ متاثر نہ ہو آپ تینوں مہمانوں کا پروگرام میں مجھے جوائن کرنے کے لیے بہت شکریہ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے مجھے دیجیے اجازت